حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر تم سے کوئی کہتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے رب کو دیکھا تو وہ غلط کہتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے بارے میں خود کہتا ہے کہ نظریں اس کو دیکھ نہیں سکتی، اور جو کوئی کہتا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غیب جانتے تھے تو غلط کہتا ہے، کیونکہ خداوندہ تعالیٰ خود کہتا ہے کہ غیب کا علم اللہ کے سوا اور کسی کو نہیں۔